सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद में एक अहम और बावकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह ने कायम मकाम चीफ जस्टिस पाकिस्तान के तौर पर अपने ओहदे का हल्फ उठाया। ये तकरीब सुप्रीम कोर्ट के जजेस ब्लॉक में मुनक्किद की गई, जहां सीनियर जज जस्टिस मुनीब अख्तर ने जस्टिस मंसूर अली शाह से हल्फ लिया। शायर मशरिक और मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की आज बरसी नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। उनकी शख्सियत बरसगीर की तारीख में नहायत अहमियत की हामिल है, जिन्होंने न सिर्फ अलहदा वतन का ख्वाब देखा बल्कि अपनी शायरी और फलसफे के जरिए बरसगीर के मुसलमानों में बेदारी की एक नई रूह फूंकी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने शायर मशरक अल्लामा मोहम्मद इकबाल के यौम वफ़ात के मौका पर अपने खसूसी पैगाम में कहा है कि इकबाल सिर्फ एक अजीम शायर नहीं बल्कि एक साहिब बसीरत रहनुमा थे। उन्होंने बरसगीर के मुसलमानों के लिए अलहदा वतन का तसव्वुर पेश किया। उनका फलसफा खुदी और शायरी ने तहरीक पाकिस्तान को एक मजबूत नजरियाती बुनियाद फराहम की। पाकिस्तान शोबीज इंडस्ट्री की बासलाहियत और खूबरू अदाकारा गना अली ने हालिया दिनों में अपने वजन में नुमाया कमी करके मदाहों को हैरान कर दिया है। उनकी नई तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी हैं, जिनमें वो नहायत फिट और दिलकश नजर आ रही हैं। गना अली इन दिनों ड्रामा सीरियल नकाब में अपनी अदाकारी के जौहर दिखा रही हैं। चीनी वजारत तजारत की जानिब से अमेरिका के साथ इक्तसादी मुआहदे करने वाले ममालिक को खबरदार कर दिया गया है कि चीन किसी ऐसे मुआहदे को कबूल नहीं करेगा जो उसके मफादात के खिलाफ हो। गैर मुल्की खबरी इदारे के मुताबिक वजारत तजारत ने वाजिया किया है कि चीन इन तमाम फ्रीकैन का एहतराम करता है जो अमेरिका के साथ अपने इक्तसादी और तजारती इख्तिलाफात को मुज़ाकरात के जरिए हल करना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद में एक अहम और बावकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह ने कायम मकाम चीफ जस्टिस पाकिस्तान के तौर पर अपने ओहदे का हल्फ उठाया। ये तकरीब सुप्रीम कोर्ट के जजेस ब्लॉक में मुनक्किद की गई, जहां सीनियर जज जस्टिस मुनीब अख्तर ने जस्टिस मंसूर अली शाह से हल्फ लिया। अदालती हल्कों में इस तकरीब को नहायत अहमियत दी जा रही है, क्योंकि ये तकरीर एक ऐसे मौके पर की गई है जब मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जाहिया अफरीदी एक हफ्ते के सरकारी दौरे पर चीन में मौजूद हैं, जहां वो एक बैनुल-अक़वामी जुडिशल कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रही हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह मुल्क के सीनियर तरीन जजेस में शुमार होते हैं और इनका अदालती तजुर्बा और कानून के मैदान में बसीरत इन्हें इस ओहदे के लिए मौजू बनाती है। इनकी बतौर कायम मकाम चीफ जस्टिस तकरीरी को अदलिया में जारी मुकदमात की शफाफ और मौसर निगरानी के तसलसल के तौर पर देखा जा रहा है। कानूनी माहिरीन का कहना है कि जस्टिस मंसूर अली शाह की क़यादत में अदालत उज़्मा के मामलात बगैर किसी रुकावट के जारी रहेंगे और अहम आईनी और कानूनी मामलात पर फैसले बर वक्त सामने आएंगे। जस्टिस जाहिया अफरीदी की गैर मौजूदगी में कायम मकाम चीफ जस्टिस की जिम्मेदारी संभालना न सिर्फ एक एजाज है बल्कि एक बड़ी जिम्मेदारी भी है। जस्टिस मंसूर अली शाह से ये उम्मीद की जा रही है कि वो अदलिया की खुदमुख्तारी और शफाफियत के तसलसल को बरकरार रखते हुए अपनी जिम्मेदारियां एहसन अंदाज में निभाएंगे। शायर मशरिक और मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की आज बरसी नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। उनकी शख्सियत बरसगीर की तारीख में नहायत अहमियत की हामिल है, जिन्होंने न सिर्फ अलहदा वतन का ख्वाब देखा बल्कि अपनी शायरी और फलसफे के जरिए बरसगीर के मुसलमानों में बेदारी की एक नई रूह फूंकी। अल्लामा इकबाल का 1930 में अलाहाबादी में दिया गया तारीखी सदारती खुतबा एक संगे मिल की हैसियत रखता है, जिसमें उन्होंने बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक अलहदा मुमलिकत का तसव्वुर पेश किया। उनकी तालीमात और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जदोजहद के नतीजे में पाकिस्तान एक आजाद रियासत की सूरत में दुनिया के नक्शे पर उभरा। इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। उन्होंने इब्तदाई तालीम अपने आबाई शहर सियालकोट में हासिल की। मिशन हाई स्कूल में मैट्रिक किया और मरे कॉलेज से FA पास किया। बाद अज़ा गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से फलसफे में मास्टर्स किया और आला तालीम के लिए यूरोप का रुख किया, जहाँ उन्होंने इंग्लैंड से कानून की डिग्री हासिल की और जर्मनी की म्यूनिख यूनिवर्सिटी से फलसफे में PhD मुकम्मल की। वापसी पर उन्होंने ओरेंटल कॉलेज में तदरीसी खिदमात अंजाम दी और बाद अज़ा वकालत को मुस्तकिल पेशे के तौर पर इख्तियार किया, मगर उनकी असल पहचान शायरी, फलसफा और सियासी शऊर है। उन्होंने अपनी शायरी के जरिए नौजवानों को जगाया, मुसलमानों को उनकी असल शनाख्त याद दिलाई और समाजी शऊर उजागर किया। उन्हें 1922 में बरतानवी हुकूमत की जानिब से सर का खिताब दिया गया, मगर उनकी असल पहचान उनका फिक्री कदो-कामत और कौमी खिदमत है। उनके मशहूर शेर मजमुओं में बांगे दरा, ज़रबे कलीम, बाबे जबरील और अरमगान हजाज शामिल हैं, जिनमें इस्लामी फिक्रे
خودی کا پیغام اتحاد اور اقوام عالم کے لیے رہنمائی موجود ہے۔ علامہ اقبال کا پیغام آج بھی اتنا ہی تازہ اور مؤثر ہے جتنا ان کے دور میں تھا۔ موجودہ حالات میں ان کے افکار اور شاعری سے رہنمائی لیتے ہوئے قومی اتحاد، ینگانگت اور خودی کے فلسفے کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ علامہ اقبال 21 اپریل 1938 کو انتقال کر گئے، مگر ان کی تعلیمات اور افکار آج بھی زندہ ہیں اور آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ ان کا مزار لاہور میں بادشاہی مسجد کے احاطے میں واقع ہے، جہاں ہر سال ان کی برسی پر عوام اور خواص حاضری دیتے ہیں اور ان کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کے یوم وفات کے موقع پر اپنے خصوصی پیغام میں کہا ہے کہ اقبال صرف ایک عظیم شاعر نہیں بلکہ ایک صاحب بصیرت رہنما تھے۔ انہوں نے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کا تصور پیش کیا۔ ان کا فلسفہ، خودی اور شاعری نے تحریک پاکستان کو ایک مضبوط نظریاتی بنیاد فراہم کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ علامہ اقبال نے 1930 میں آل آبادی کے تاریخی خطبے میں ایک آزاد ریاست کا تصور پیش کیا، جو بعد ازاں قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں پاکستان کی صورت میں حقیقت بن کر دنیا کے نقشے پر ابھرا۔ انہوں نے واضح کیا کہ اقبال نے مسلمانوں کو محض سیاسی طور پر نہیں بلکہ فکری اور روحانی سطح پر بھی متحد کیا اور ان کے اندر اپنی شناخت کا شعور پیدا کیا۔ اپنے پیغام میں شہباز شریف نے کہا کہ آج جب پاکستان مختلف سماجی اور عالمی چیلنجز سے دوچار ہے تو ہمیں اقبال کے افکار کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال نے ہمیشہ علم و عمل، یقین، محکم اور خود اعتمادی پر زور دیا اور یہی اصول ہمیں ایک مضبوط، خود انحصار اور باوقار قوم بنا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس بات پر زور دیا کہ اقبال کا فلسفہ اور شاعری ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ایک مثالی معاشرہ کیسے قائم کیا جا سکتا ہے، ایسا معاشرہ جہاں انصاف، محنت اور اعلیٰ اخلاقی اقدار کو اولین حیثیت حاصل ہو۔ نوجوان نسل کو مخاطب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ اقبال نے نوجوانوں کو قوم کا حقیقی سرمایہ قرار دیا ہے اور ان سے ہمیشہ امیدیں وابستہ رکھی ہیں۔ آج کے نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ اقبال کے پیغام کو سمجھیں اور جدید علوم حاصل کریں اور ملک کی ترقی میں فعال کردار ادا کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ ہم سب پر یہ قومی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اقبال کے خوابوں کو حقیقت میں بدلیں، نوجوانوں کو بااختیار بنائیں تاکہ وہ ایک مضبوط، خود مختار اور ترقی یافتہ پاکستان کی تعمیر میں اہم کردار ادا کر سکیں۔ اپنے پیغام میں وزیر اعظم شہباز شریف نے عزم کا اظہار کیا کہ آج کے دن ہم یہ عہد کریں گے کہ اقبال کے نظریات کو اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگیوں میں اپنائیں گے اور ان کی رہنمائی میں ایک روشن اور پرامن پاکستان کی بنیاد رکھیں گے۔ پاکستان شوبز انڈسٹری کی باصلاحیت اور خوبرو اداکارہ غنا علی نے حالیہ دنوں میں اپنے وزن میں نمایاں کمی کر کے مداحوں کو حیران کر دیا ہے۔ ان کی نئی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہیں جن میں وہ نہایت فٹ اور دلکش نظر آ رہی ہیں۔ غنا علی ان دنوں ڈرامہ سیریل نقاب میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھا رہی ہیں۔ اس ڈرامے میں ان کے ہمراہ ہمایوں اشرف اور علی انصاری جیسے معروف اداکار بھی شامل ہیں۔ ان کی فنکارانہ صلاحیتوں کو پہلے ہی سراہا جا رہا تھا، مگر اب ان کی جسمانی تبدیلی بھی مداحوں کے لیے توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ 2 بچوں کی پیدائش کے بعد جب تیزی سے غنا علی نے خود کو فٹ کیا، وہ نہ صرف حیران کن بلکہ متاثر کن بھی ہے۔ مداح ان کی نئی تصاویر پر تعریف کے پل باندھ رہے ہیں اور مسلسل یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ تبدیلی کیسے ممکن بنائی۔ غنا علی نے سوشل میڈیا پر مداحوں کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے کریش ڈائٹ کا سہارا لیا، لیکن ساتھ ہی خبردار بھی کیا ہے کہ یہ طریقہ صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے اور کسی کو بھی اسے اپنانے سے گریز کرنا چاہیے۔ انہوں نے انسٹاگرام پر ایک صارف کو سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی واقعی وزن کم کرنا چاہتا ہے تو رات کا کھانا چھوڑ دینا ایک مؤثر اقدام ہو سکتا ہے، تاہم ہر فرد کو اپنی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے قدم اٹھانا چاہیے۔ غنا علی اپنی نجی زندگی ہو یا اداکاری کا میدان ہمیشہ سے میڈیا اور سوشل میڈیا کی توجہ کا مرکز بنی رہی ہیں اور اب ان کی فٹنس نے بھی انہیں ایک نئی پہچان دی ہے اور وہ مداحوں کے لیے ایک نئی انسپائریشن بھی بن چکی ہیں۔ چینی وزارت تجارت کی جانب سے امریکہ کے ساتھ اقتصادی معاہدے کرنے والے ممالک کو خبردار کر دیا گیا ہے کہ چین کسی ایسے معاہدے کو قبول نہیں کرے گا جو اس کے مفادات کے خلاف ہو۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق وزارت تجارت نے واضح کیا ہے کہ چین ان تمام فریقین کا احترام کرتا ہے جو امریکہ کے ساتھ اپنے اقتصادی اور تجارتی اختلافات کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں۔ تاہم اگر کوئی فریق چین کے خرچے پر امریکہ کے ساتھ معاہدہ کرتا ہے تو چین اس کی سخت مخالفت کرے گا۔ وزارت تجارت نے یہ بھی کہا ہے کہ چین اپنے حقوق اور مفادات کے تحفظ کے لیے نہ صرف مکمل طور پر تیار ہے بلکہ اس حوالے سے ہر ضروری قدم اٹھانے کے لیے پرعزم بھی ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ چین کسی بھی یک طرفہ اقدام یا ایسے معاہدے کو تسلیم نہیں کرے گا جس سے اس کے تجارتی مفادات کو نقصان پہنچے۔ واضح رہے کہ امریکہ نے چینی مصنوعات پر اب تک 145% تک ٹیرف عائد کر رکھا ہے، جبکہ چین نے بھی رد عمل کے طور پر امریکی مصنوعات پر 125% ٹیرف لاگو کر رکھا ہے۔ اس کشیدہ صورتحال کے تناظر میں چین کا حالیہ بیان امریکہ اور اس کے اتحادی ممالک کے لیے واضح پیغام تصور کیا جا رہا ہے جو چین کی معاشی خود مختاری اور تجارتی پوزیشن کو متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔